السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدا سے جنگ مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارش بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارش بند مت کرنا، اذانوں کو اسیری کا کبھی پابند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، وہ پہلا مدرسہ صفا جسے آقا بناتے ہیں، وہ پہلا مدرسہ صفا جسے آقا بناتے ہیں، صحابہ اس میں پڑھتے ہیں، میرے آقا پڑھاتے ہیں، صحابہ اس میں پڑھتے ہیں، میرے آقا پڑھاتے ہیں، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، کہ پیدا ہو اذان بھی سنائے مولوی، پیدا ہو اذان بھی سنائے مولوی، نام تجھے بچے کا بتائے مولوی، پیدا ہو اذان بھی سنائے مولوی، نام تجھے بچے کا بتائے مولوی، کلمہ قرآن بھی سکھائے مولوی، شادی ہو نکاح بھی پڑھائے مولوی، جنازہ بھی پڑھائے دفنائے مولوی، کب تلک کم آئے مولوی، شرم بھی کچھ آنی چاہیے بے شرمو، شرم بھی کچھ، شرم بھی کچھ آنی چاہیے بے شرمو، پھر بھی تم کرتے ہائے ہائے مولوی، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، یہاں اللہ کے قرآن کی تعلیم ہوتی ہے، یہاں اللہ کے قرآن کی تعلیم ہوتی ہے، محبت کی امن کی روشنی تقسیم ہوتی ہے، محبت کی امن کی روشنی تقسیم ہوتی ہے، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، قوم کو یہ بات بھی بتانی چاہیے، قوم کو یہ بات بھی بتانی چاہیے، جگہ جگہ جا کے سمجھانی چاہیے، جگہ جگہ جا کے سمجھانی چاہیے، کتنی ضروری ہے قرآنی تعلیم، قوم کے بھی سمجھ میں یہ آنی چاہیے، دیکھنے میں بھلے ہوگا کوئی چیئرمین، دیکھنے میں بھلے ہوگا کوئی ڈاکٹر، دیکھنے میں بھلے ہوگا کوئی ماسٹر، سورہ اخلاص بھی تو آنی چاہیے، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا خود اپنے قرآن کا ہر ایک لمحہ محافظ ہے، خدا خود اپنے قرآن کا ہر ایک لمحہ محافظ ہے، وہ اس کا بھی محافظ ہے جو اس قرآن کا حافظ ہے، وہ اس کا بھی محافظ ہے جو اس قرآن کا حافظ ہے، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، خدا سے جنگ مت کرنا، مدارس بند مت کرنا، السلام علیکم. وعلیکم السلام.